बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपसे एक नया आइडिया शेयर करता हूँ। जो हमारे पालतू जानवर रखते हैं घरों में, कोई बिल्ली रखता है, कोई कुत्ता रखता है, कोई तोते रखते हैं लोग, उनके लिए एक आइडिया है कि अगर हम जो पाक चीज़ है, जो बकरी का बच्चा है, छोटे जो नज़ायदा बच्चे आजकल मैं देखता हूँ सोशल मीडिया पे बहुत सारी मंडियों में, साहिवाल और इस तरफ साहिवाल फैसलाबाद में जो छोटे बच्चे नज़ायदा जिससे भैंस के और गाय के बच्चे मिलते हैं, इसी तरह ये जो बकरी के बच्चे वो अगर पाले जाएं घरेलू तौर पे बच्चों के लिए, या आप ख़ुद शौक़ होता है, कई लोगों के घरों में जगह भी होती है, तो उससे आप ना के इनकम हासिल कर सकते हैं। पालतू जानवर जैसे रखते हैं वो उसको फ़रोख्त भी कर सकते हैं और 6 महीने के बाद या 7 महीने या साल भी रख सकते हैं, कुर्बानी पे भी तैयार हो सकता है। तो उसको जो आप 6 महीने सिर्फ फीड पे, जो हमारी फीड है, और एक बैग वो खाता है, वो जो बच्चा है वो शुरू में तो बहुत थोड़ा खाता है। छोटा बकरी का बच्चा 4-5 किलो का होता है, तो उसको अगर दूध भी पिलाना पड़े तो वो जो बिल्ली भी आप एक लें तो वो 1 पाव पी जाती है। लोग घरों में बिल्लियां रखते हैं, कुत्तों का खर्चा इतना है। तो आप जब पालतू जानवर रखते हैं तो तोते को भी वो घिरियाँ खिलाते हैं और उनका बड़ा प्रोटोकॉल होता है। उसको आपने सिर्फ फीड पे पालना है और 4000 रुपये की फीड है, वो 40 किलो। तो उस पे आप जब पालेंगे तो वो उसका वज़न अच्छी नस्ल का होगा। तो ये तो डिपेंड करता है कि कौन सी नस्ल का बच्चा है, लेकिन अच्छी नस्ल का जो बच्चा है वो 10-12 हज़ार रुपये में मिल जाता है, 15 में भी मिलता है। तो उसको पहले 2 महीने अगर उसने पहले पिया हुआ है दूध 1 महीना, तो आप उसको 1 महीना और पिला दें, फीडर से पिला दें या वैसे भी साफ बर्तन में भी पी लेते हैं, और साथ साथ उसको काफ स्टार्टर शुरू करें, क्योंकि 2 महीने तक बकरी के बच्चे के लिए दूध ज़रूरी है। बकरी का बच्चा हो या गाय भैंस का हो या इंसान का बच्चा हो, ये कुदरत ने एक सिस्टम डेवलप किया है कि उसके लिए उसकी माँ का दूध या फिर नकली दूध जो बकरी का है वो गाय के दूध के बराबर। आप जो घर में चाय वगैरह बनाते हैं वो दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए ये बहुत आसान है कि आपको ज़रूरी नहीं कि मिल्क रिप्लेसर चाहिए। जो आम दूध है या गाय भैंस का दूध है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और उनको सफाई का थोड़ा सा ख्याल रखना है। जो जैसे साफ़ जगह पे रखें, और उस पे जो मैंने वीडियो भी डाली हुई हैं, हमारे जो एक ग्रुप में बच्चा है उसने 1 साल में वो 1 बकरी ली थी गब्बन, और उससे कितनी बकरियां जो बना ली हैं। वसीम नवाज़ उसका नाम है, मुझे ज़बानी भी याद है, अभी उसकी भी वीडियो मैं आपसे शेयर करूंगा। तो ये एक आइडिया था कि इस तरह आपके बच्चे भी जो छोटे हैं, एक तो पाक है बकरी, दूसरा बकरी का बच्चा या बकरी रखना वैसे भी इस्लाम में सुन्नत है। तो ये सारी चीज़ों के साथ साथ आप उसका सदका या अकीका जिसको कहते हैं, पंजाबी में और तरह से कह देते हैं, वो आप उसका जो फ़र्ज़ है वो भी आप उसी को जब कुर्बान करेंगे, अब एक जो अज़ीज़ चीज़ है जैसे कुर्बानी करते हैं, तो वो अच्छा जो उससे आपका लगाव होगा, प्यार होगा, वो उसके नाम पे, अपने बच्चे के नाम पे या किसी के नाम पे जब आप वो उसका सदका करेंगे तो उसका बहुत अजर होगा।
تو یہ ایک ویسے ہی آئیڈیا تھا کہ لوگ جب اب ہم نے فیڈ سے، آج تک آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ بکری کے بچے کو آپ مرغی کی طرح فیڈ پہ پال سکتے ہیں۔ یہ تو 6 مہینے کے بعد خرچہ زیادہ ہو جاتا ہے، ورنہ یہ ہماری جو فیڈ ہے اس پہ آپ سال تک بھی پال سکتے ہیں۔ لیکن جب خرچہ زیادہ ہوتا ہے تو پھر اس کے ساتھ آپ خشک چارہ، گھاس جو، یا کوئی بھی چارہ ہو، نرم چارہ ہو یا عام چارہ ہو، اس کے پتے جو کتر کے خشک کر لیں تو سبز کی بجائے خشک چارہ جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہے۔ جیسے کہ اس کو ڈرائی میٹر کہتے ہیں، اس کا میں ابھی ایک ویڈیو پہ ٹیکنیکل جو ہے کہ ڈرائی میٹر کیا ہے اس پہ ڈیٹیل لیکچر بھی میرا تیار ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو 1-2 دن میں مل جائے گا تو آپ کو سمجھ آ سکے گی کہ جانوروں میں یہ خشک چارے کی کیا اہمیت ہے۔ اور اسی کے ساتھ جو اگر کوئی بھائی بکری لے جس کے ساتھ 2 بچے ہوں اور ان کو دونوں بچوں کو اگر 4000 کا ایک فیڈ بیگ کھلائے اور اس کے بعد ان کو فروخت کر دے تو انشاءاللہ، بلکہ پریکٹیکلی ہم نے یہ، ابھی میں ویڈیو بھی اپلوڈ کروں گا اس لڑکے کی، بچے کی، تو آپ اس بکری کی قیمت جو 6-7 مہینے میں واپس آ جائے گی بچوں سے ہی۔ صرف آپ نے بکری کو تو اگر آپ کھلائیں گے تو وہ بھی میں نے سارا بتایا ہے کہ وہ اس کا جو ایک بیگ تاکہ دودھ پورا ملے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپس میں لنک اپ ہے۔ جب آپ سمجھداری سے کوئی کام کریں گے، آج تک بکری دیکھیں، ٹیڈی بکری 3 بچے دیتی ہے، تو 3 بچے جو آخری 40 دن میں اس کو، بکری کو بے تحاشا انرجی کی ضرورت، جب وہ اس کو اچھی خوراک نہیں لوگ دیتے لگاتار 40 دن، تو وہ بچے بھی کمزور ہوتے ہیں، جس میں اکثر بچے مر جاتے ہیں یا بکری کمزور ہو جاتی ہے بچوں کی وجہ سے، تو وہ دودھ ہی نہیں دے سکتی۔ اب دودھ نہیں ملے گا، بکری بھی کمزور ہوگی، تو بکری تو کمزور ہوتی ہے تو جانور کو کوئی نہ کوئی بیماری ہو جاتی ہے، پھر سبز چارہ زیادہ ڈالتے ہیں بکریوں کو، اس سے افارہ ہو گیا یا انٹیروٹاکسیمیا ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سمجھ کی ہیں۔ اگر وہی بکری کو آپ ایک فیڈ کھلائیں گے تو بچے صحت مند ہوں گے، اور اس کے بعد 40 دن اس کو اچھی فیڈ دیں گے تو وہ تینوں بچوں کو بھی پال لے گی۔ اگر 2 بھی پالے تو ایک کو آپ دوسرے طریقے سے عام دودھ سے پال سکتے ہیں، اور جب 3 بچے پال کے تو وہ بکری کی قیمت جو ہے آپ کی واپس آ جائے گی۔ یا گھر میں عام طور پہ لوگ رکھتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیہات میں ہر جگہ ہی بکری ایک آدھی رکھی ہوئی ہے، لیکن ان کو اتنا فائدہ نہیں ہوتا جتنا کہ اس کا ہونا چاہیے، جس کی وجہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ اور یہ فیڈ نہیں تھی، یہ پاکستان میں پہلی فیڈ ہے جو 50 سال میں، جو کہ اسپیشلی فارمولیشن پہ بنائی گئی ہے، جو کہ انٹرنیشنل فارمولا ہے۔ جس طرح پوری دنیا میں چھوٹے بچوں کو، گائے کا، بھینس کا بچہ ہو، اس کو وہ کاف سٹارٹر پہ پالتے ہیں، اسپیشل فیڈ جس میں اس سے قد تیزی سے بڑھتا ہے، وزن بھی بڑھتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2 مہینے دودھ بھی لازمی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ امید ہے آپ جو لوگ ہیں اس پہ کچھ عمل کریں اور دیکھیں، اور جن کو ویسے بھی شوق ہے بکریوں کا وہ ایک بکری رکھ کے دیکھیں۔ زیادہ بکریاں جو لوگ رکھتے ہیں وہ ان پہ 50 بکریاں لے لیں، 40 لے لیں، ان کی فیڈنگ کاسٹ وہ سمجھ سے باہر ہو جاتی۔ آپ 1-2 بکری رکھیں اور تجربہ کریں، اور انشاءاللہ اس میں آپ کو جو میں نے باتیں بتائی ہیں وہ ویڈیو بھی اپلوڈ کروں گا میں، جس سے یہ بکری میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت رکھی ہے کہ آپ اس کو سائنسی طریقے سے پالیں۔
جیسے نیوزی لینڈ آسٹریلیا میں ہے، وہی فارمولیشن ہم نے بنا کے آپ کو دی ہے جو کہ انٹرنیشنل فارمولا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔